ایک زمانے میں ایک پری تھی جو ایک خوبصورت باغ میں رہتی تھی۔ وہ اڑنا اور پھولوں کی تعریف کرنا پسند کرتی تھی، لیکن اسے گلاب کا خاص شوق تھا۔ اس نے سوچا کہ وہ تمام پھولوں میں سب سے خوبصورت اور خوشبودار ہیں۔ ایک دن اس نے باغ میں ایک نیا گلاب دیکھا۔ یہ سب سے بڑا اور روشن ترین گلاب تھا جو اس نے کبھی نہیں دیکھا تھا۔ اس میں خالص سفید رنگ کی پتیاں اور سنہری پیلے رنگ کا دل تھا۔ یہ اتنا چمکدار تھا کہ سورج کی روشنی میں چمکتا ہوا لگ رہا تھا۔ پری گلاب سے محظوظ ہوئی اور اس نے اسے اپنا دوست بنانے کا فیصلہ کیا۔ وہ اڑ کر گلاب کے پاس گئی اور بولی، ہیلو گلاب، آپ باغ میں سب سے خوبصورت پھول ہیں۔ میں آپ کا دوست بننا چاہتی ہوں۔ کیا میں تمہارے ساتھ رہ سکتی ہوں؟ گلاب نے پری کی طرف دیکھا اور مسکرایا۔ اس نے کہا، ہیلو پری، آپ بہت مہربان اور میٹھے ہیں۔ میں آپ کا دوست بننا پسند کروں گا۔ تم جب تک چاہو میرے ساتھ رہ سکتی ہو۔ پری بہت خوش تھی۔ اس نے گلاب کا شکریہ ادا کیا اور اس ایک پنکھی پر بیٹھ گئی۔ وہ بہت خوش اور آرام دہ محسوس کر رہی تھی۔ وہ گلاب سے گھنٹوں باتیں کرتی رہی۔ وہ کہانیاں اور راز بانٹتے رہے۔ وہ ایک ساتھ ہنستے اور گاتے تھے اور ایک دوسرے کی صحبت سے لطف اندوز ہوتے تھے۔ پری اور گلاب سب سے اچھے دوست بن گئے۔ وہ صبح سے شام تک ہر دن ایک ساتھ گزارتے تھے۔ پری نے کبھی گلاب کا رخ نہیں چھوڑا اور گلاب نے کبھی مسکرانا بند نہیں کیا۔ وہ بہت خوش اور مطمئن تھے۔ تاہم ان کی خوشی زیادہ دیر تک نہیں رہی۔ ایک دن ایک باغبان باغ میں آیا۔ اس نے گلاب دیکھا اور اس کی خوبصورتی دیکھ کر حیران رہ گیا۔ اس نے کہا، یہ سب سے شاندار گلاب ہے جو میں نے کبھی دیکھا ہے۔ مجھے یہ اپنے لیے چاہیے۔ میں اسے کاٹ کر گھر لے جاؤں گا اور اسے گلدان میں ڈال دوں گا۔ اس سے میرا گھر مزید خوبصورت نظر آئے گا۔ اس نے کینچی کا ایک جوڑا نکالا اور گلاب کے قریب پہنچا۔ پری نے اسے دیکھا اور خوفزدہ ہو گئی۔ وہ جانتی تھی کہ اگر اس نے گلاب کاٹا تو گلاب مر جائے گا۔ وہ گلاب کو کسی بھی چیز سے زیادہ پیار کرتی تھی۔ وہ اسے کھونا نہیں چاہتی تھی۔ وہ گلاب کے سامنے اڑ گئی اور بولی، براہ مہربانی گلاب نہ کاٹیں۔ یہ میرا دوست ہے۔ وہ زندہ اور خوش ہے۔ اگر تم اسے کاٹ دو گے تو وہ مر جائے گا۔ براہ مہربانی اسے اکیلا چھوڑ دو۔ باغبان نے پری کی آواز سنی اور حیران رہ گیا۔ اس نے کہا، ایک پری؟ میں نہیں جانتا تھا کہ پریاں موجود ہیں۔ آپ بہت چھوٹے اور خوبصورت ہیں۔ میں تمہیں بھی چاہتا ہوں۔ میں تمہیں پکڑ کر پنجرے میں ڈال دوں گا اور تم میرے گھر کو زیادہ جادوئی بنا دو گی۔ اس نے اپنا ہاتھ بڑھایا اور پری کو پکڑنے کی کوشش کی۔ پری نے اس کے ہاتھ کو چکما دیا اور کہا، نہیں، براہ مہربانی مجھے مت پکڑو۔ میں آزاد اور خوش ہوں۔ اگر تم نے مجھے قید کیا تو میں مر جاؤں گی۔ براہ مہربانی مجھے اکیلا چھوڑ دو۔ باغبان نے کوئی بات نہ سنی۔ وہ لالچی اور خود غرض تھا۔ وہ اپنے لیے گلاب اور پری دونوں کو چاہتا تھا۔ اس نے پری کا پیچھا کیا اور اسے پکڑنے کی کوشش کی۔ پری اڑ گئی اور بھاگنے کی کوشش کی۔ وہ ڈری ہوئی اور اداس تھی۔ گلاب نے پری اور باغبان کو دیکھا تو پریشان ہو گیا۔ وہ پری کو کسی بھی چیز سے زیادہ پیار کرتا تھا۔ وہ اسے کھونا نہیں چاہتا تھا۔ اس نے کہا، پری میرے پاس آؤ، میں تمہاری حفاظت کروں گا، میں تمہیں بچا لوں گا۔ پری نے گلاب کی آواز سنی اور اس کی طرف اڑ گئی۔ کچھ دیر میں گلاب اور پری ایک ہی پھول میں بدل گئے۔ یہ ایک گلاب تھا جس میں خالص سفید رنگ کی پتیاں اور سنہری پیلے رنگ کا دل تھا، لیکن دل کے وسط میں ایک چھوٹی سی پری تھی جس کے پر چاندی کے اور گلابی رنگ کا لباس تھا۔ وہ مسکرا رہی تھی اور ہاتھ میں ایک چھوٹا سا گلاب تھامے ہوئی تھی۔ باغبان نے پھول کو دیکھا تو دنگ رہ گیا۔ اس نے کہا، یہ کیا ہے؟ یہ گلاب نہیں ہے، یہ پری نہیں ہے، یہ کچھ اور ہے، یہ کچھ نیا ہے، یہ کچھ حیرت انگیز ہے۔ وہ اپنی کینچی اور اپنے پنجرے کے بارے میں بھول گیا۔ وہ اپنے لالچ اور خود غرضی کو بھول گیا۔ اس نے خوف اور احترام کا احساس محسوس کیا۔ انہوں نے کہا، یہ قدرت کی طرف سے ایک تحفہ ہے، یہ محبت کی علامت ہے، یہ ایک پریوں کا گلاب ہے۔ اس نے پھول کے سامنے جھک کر کہا،
میں نے جو کچھ کرنے کی کوشش کی اس پر مجھے افسوس ہے۔ میں تمہیں نقصان نہیں پہنچاؤں گا اور نہ ہی لے کر جاؤں گا۔ میں تمہیں امن اور خوشی میں چھوڑ دوں گا۔ میں تمہاری دیکھ بھال کروں گا اور تمہاری حفاظت کروں گا۔ آپ باغ میں سب سے قیمتی پھول ہیں اور تم پریوں کے گلاب ہو۔ وہ پھول چھوڑ کر چلا گیا۔ پھول مسکرایا اور اس کا شکریہ ادا کیا۔ پھول بہت خوش اور پرسکون محسوس کر رہا تھا۔ اس نے کہا، پری، پری کیا تم وہاں ہو؟ کیا تم مجھے سن سکتی ہو؟ پری نے کہا، ہاں ہاں گلاب، میں یہاں ہوں، میں آپ کو سن سکتی ہوں۔ ہم ایک ہیں اور ہم ایک ساتھ ہیں، ہم خوش ہیں۔ اس کے بعد پھول اور پری ایک ساتھ خوشی سے رہنے لگے۔